हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सबको जय मसीह की। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज एक और ख़ूबसूरत नए दिन के लिए कि खुदावंद ने आज एक और ख़ूबसूरत नया दिन हम सब की ज़िंदगियों में बख्शा और हमें ये तौफीक दी कि हम उसके इलाही कलाम से उसके इलाही भेदों को सीखें। आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, आज हम कलाम इलाही में से सीखेंगे कि जो कोई खुदावंद के कलाम को सुनकर उस पर अमल नहीं करता उसका अंजाम क्या होता है। इससे पहले कि हम कलाम इलाही में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखें, हम दुआ मांगे। मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब, आसमान और ज़मीन के खालिक मालिक, तेरे बेटे यीशु के नाम में पाक रूह की रहनुमाई में पिता तेरी हजूरी में तेरे चरणों में आते हैं। तेरा धन्यवाद करते हैं तेरी दी हुई सारी ब्लेसिंग्स के लिए, सारी बरकत के लिए खुदावंद, आज के खूबसूरत दिन के लिए कि खुदावंद हम तेरे कलाम को अभी जब सीखने को हैं तेरे पाक रूह के गहरे मस्से को मांगते हैं। ऐ खुदावंद, जो हम तेरे कलाम से सीखे वो हमारी ज़िंदगियों में जड़ पकड़े और बहुत सा फल लाए। यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, कलाम इक़द्दस में ये इरशाद है कि अगर कोई खुदावंद की बात सुनकर उस पर अमल नहीं करता और अगर कोई अमल करता है तो इन दोनों लोगों के बारे में कलाम इक़द्दस में ये इरशाद है। हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे मुक़द्दस बुज़ुर्ग लूका तबीब का अंजीली बयान, उसका 6वां बाब, उसकी 46वीं आयत मुक़द्दसा से 49वीं आयत मुक़द्दसा तक। जब तुम मेरे कहने पर अमल नहीं करते तो क्यों मुझे खुदावंद खुदावंद कहते हो? जो कोई मेरे पास आता और मेरी बातें सुनकर उन पर अमल करता है, मैं तुम्हें जताता हूँ कि वो किसकी मानिद है। वो उस आदमी की मानिद है जिसने घर बनाते वक्त ज़मीन गहरी खोदकर चट्टान पर बुनियाद डाली। जब तूफान आया और सैलाब उस घर से टकराया तो उसे हिला ना सका, क्योंकि वो मजबूत बना हुआ था। लेकिन जो सुनकर अमल में नहीं लाता वो उस आदमी की मानिद है जिसने ज़मीन पर घर को बेबुनियाद बनाया। जब सैलाब उस पर ज़ोर से आया तो वो फिलफौर गिर पड़ा और वो घर बिल्कुल बर्बाद हुआ। कलाम इलाही का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बाइस हो, आमीन। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, यहाँ पे रबना अल मसीह ने, खुदा के पाक रूह ने मुक़द्दस बुज़ुर्ग लूका तबीब को ये बताया कि जब तुम मेरे कहने पर अमल नहीं करते तो क्यों मुझे खुदावंद खुदावंद कहते हो। हमें आज इस साल में सबसे पहले इन्हीं बातों पर गौर करने की ज़रूरत है कि क्या मैं मतलब के वक्त खुदावंद को याद करता हूँ या कि मेरी ज़िंदगी में हर वक्त खुदावंद का एक मकाम है। ये मुझे अपने आप पे गौर करने की ज़रूरत है। और आज आपसे और मुझसे खुदावंद एक बात कर रहा है कि अगर तुम मेरी बात को नहीं मानते, अगर तुमने कलाम को सुनकर उस पर अमल नहीं करना तो क्यों चर्च जाते हो? अगर तुम मुझे जानते हो तो मेरी बातों को नहीं मानते तो क्यों मुझे खुदावंद खुदावंद कहते हो? जो कोई मेरे पास आता और मेरी बातें सुनकर उन पर अमल करता है वो कितना मजबूत है। खुदावंद उसको एक मजबूत घर बता रहा है कि वो शख्स कैसा है। उसको आंधियां तूफान कुछ भी आए गिरा नहीं सकता। कौन? जो खुदावंद की बात को मानता है, जो उसकी बातें सुनता है, जो उन पर अमल करता है। जो कोई मेरे पास आता और मेरी बातें सुनकर उन पर अमल करता है, मैं तुम्हें जताता हूं। जताता कब है? जब उसको एक इंसान पर भरोसा हो जाता है। अब खुदावंद को अगर हम पर भरोसा है कि ये मेरा बरगजीदा है, जैसे कि मुक़द्दस बुज़ुर्ग अय्यूब नबी, खुदा का प्यारा, जब उस पे आजमाइश आई तो खुदा को उस पे भरोसा था। उसने शैतान को कहा कि जा उसकी जान मत लेना, लेकिन बाकी तो उससे सब कुछ कर सकता है। ये खुदा का ट्रस्ट है। खुदावंद आज आपसे और मुझसे भी इसी बात को कर रहा है कि अगर तुम मेरी बातें सुनते हो, उनको मानते हो, उन पर अमल करते हो तो तुम उस आदमी की मानिद हो। कहता है मैं तुम्हें जताता हूं कि वो किसकी मानिद है। वो उस आदमी की मानिद है जिसने घर बनाते वक्त जमीन गहरी खोदकर चट्टान पर बुनियाद डाली।
اب یہ ہمارا خداوند کے ساتھ تعلق، خداوند کی بات کو ماننا ہماری بنیاد کو مضبوط کرتا ہے۔ ہم بے شک انسان ہیں، لیکن اگر ہم خداوند کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط رکھتے ہیں تو ہم کبھی گر نہیں سکتے، ہم ہمیشہ کھڑے رہیں گے، کیونکہ اس کا کلام کہتا ہے کہ صادق اگر 7 بار بھی گر جائے تو وہ اسے اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ تو آج میری اور آپ کی زندگی کیسی ہے؟ کیا ہم فرضی طور پر چرچ جاتے ہیں؟ کیا ہم فرضی طور پر خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں؟ اگر ہم ایسے ہیں تو آج آپ کو اور مجھے اپنے آپ میں بدلاؤ لانے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویہ۔ آگے ارشاد ہے، اس آدمی کی مانند ہے جس نے گھر بناتے وقت زمین گہری کھود کر چٹان پر بنیاد ڈالی، جب طوفان آیا۔ اس کا مطلب طوفان آئے گا۔ اگر آپ ایماندار ہیں تو بھی آپ کی زندگی میں اتار چڑھاؤ، طوفان، مطلب ایسا آپ ایک وقت میں مایوس ہو جائیں گے۔ بے شک آپ ایماندار ہیں تو یہ طوفان ہوتا ہے ہماری زندگی میں، جب ہم خداوند کے ساتھ تو بڑے مخلص ہوتے ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں اذیت، ایسی ٹارچر کیا جا رہا ہوتا ہے۔ تو یہ یاد رکھیے کہ طوفان کی بات خداوند کر رہا ہے کہ اگر ہم ایماندار ہیں تو طوفان آئے گا۔ طوفان آیا اور سیلاب اس گھر سے ٹکرایا تو اسے ہلا نہ سکا۔ یہ ہماری مضبوطی ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ان پہ تھوڑے سے حالات خراب ہو جائیں، تھوڑا سا وہ بھوکا رہنا شروع ہو جائیں تو ان کو اگر کوئی آ کے کہے کہ تسی ادھروں چھڈ کے ادھر آ جاؤ تو فٹافٹ وہ تیار ہو جاندے نے کہ ٹھیک ہے چل روٹی تو ملے گی نا۔ کلام کہتا ہے کھانا ہی سب کچھ نہیں ہے۔ آج میرے بھائی، میری بہن، آج خداوند آپ سے اور مجھ سے ایمان کی بات کر رہا ہے۔ وہ آپ سے اور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کا ایمان مضبوط ہے تو کوئی سیلاب، کوئی طوفان، کوئی دکھ، تکلیف، بھوک، مصیبت، حکومتیں آپ کو خداوند سے الگ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ مضبوط بنا ہوا تھا۔ لیکن جو سن کر عمل میں نہیں لاتا وہ اس آدمی کی مانند ہے۔ کس آدمی کی مانند؟ جس نے زمین پر گھر کو بے بنیاد بنایا۔ اب بے بنیاد کیسے ہے کہ ہم چرچ تو جاتے ہیں، اس کے کلام پر غور نہیں کرتے، ہم روزہ تو رکھتے ہیں لیکن بھوکے رہتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں کہ ہم نے کیا مقصد کے لیے روزہ رکھا ہے۔ بلکہ بہت بار تو ایسا ہوتا ہے کہ بہت سے کرسچن لوگ روزہ ہی نہیں رکھتے۔ لیکن آج آپ سے اور مجھ سے خداوند ایک بات کہہ رہا ہے، اس کے قریب ہو جاؤ، اس کی بات سن کر اس کو مانو، اس پر عمل کرو تو آپ مضبوط چٹان پر اپنے گھر کی بنیاد ڈال رہے ہو۔ اگر جو اس کی باتوں کو سن کر عمل میں نہیں لاتا اس آدمی کی مانند ہے جس نے زمین پر گھر کو بے بنیاد بنایا، جب سیلاب اس پر زور سے آیا تو وہ فی الفور گر پڑا اور وہ گھر بالکل تباہ و برباد ہو گیا۔ بہت سے ایسے مسیحی ہیں، بہت سے ایسے خداوند کو جاننے والے ہیں جنہوں نے پیسوں کے لیے، جنہوں نے بھوک کو مٹانے کے لیے یسوع مسیح کا انکار کر دیا۔ بہت سے لوگوں نے پسند کی شادی کے لیے یسوع مسیح کا انکار کر دیا۔ آج خداوند آپ کو اور مجھ کو یاد دہانی کرا رہا ہے کہ اگر تمہارا گھر ایسا ہے کہ تم نے خداوند کو چھوڑ کر کچھ پانے کی کوشش کی ہے تو یاد رکھو آپ خالی ہاتھ رہ جاؤ گے۔ آپ کا وہ بنایا ہوا جو آپ نے بڑی فورس کر کے، بڑی ایفرٹ کر کے ایک گھر بنایا، وہ بھی گر جائے گا، وہ زیادہ دیر ٹکا نہیں رہے گا، کیونکہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ ناہموار جوئے میں مت جتو۔ بہت سے لوگ لو میریجز کے چکر میں بھول جاتے ہیں کہ یہ شادی مجھے نہیں کرنی، لیکن بہت سے لوگ کر لیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے ان کا مستقبل، ان کے حالات بہت سے لوگوں کے آپ کے سامنے ہیں۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، آج خداوند آپ سے اور مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میری بات سنو، اس پر عمل کرو تو آپ کا گھر مضبوط بنا رہے گا۔ خداوند ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے خداوند کی بات کو سنیں اور اپنے گھر کی بنیاد مضبوط چٹان پر ڈالیں۔ آمین۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے آپ کو اور مجھے بڑی برکت بخشے۔ آمین۔ ہم دعا مانگیں۔ مہربان زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب، تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیرے الہی کلام کے لیے، تیرے بھیدوں کے لیے خداوند جو تو ہم پر آشکارا کرتا ہے۔ تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہمیں بار بار اپنی طرف رجوع لانے کی توفیق دیتا ہے۔ اے خداوند آج کا کلام ہم جب سنیں تو ہماری زندگیوں میں تبدیلی کا باعث ہو، یسوع کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔